बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज हम बात करेंगे सेहत के बारे में, छोटे बच्चों की सेहत के बारे में, और कुछ तजवीज़ हैं जो छोटे बच्चों की माओं के लिए उम्मीद है कि मुफीद साबित होंगी। इसमें सबसे पहली बात तो ये है बच्चे के खाने के बारे में, जिसके बारे में माएँ हमेशा मुतफक्किर रहती हैं। तो इसके लिए ये ज़रूरी है कि बच्चे को मुतवाज़िन ग़िज़ा दी जाए और शुरू से ही बच्चे को उस ग़िज़ा का आदी किया जाए। 2 साल की उम्र तक पहुंचने तक बच्चा वो सब कुछ खा सकता है जो हम खाते हैं। शुरू में ये तो होता है कि माएँ प्यार में आकर या मोहब्बत में आकर बच्चे के लिए अलग चीज़ें बनाती हैं, लेकिन बाद में उनके लिए वो निभाना मुश्किल हो जाता है। तो शुरू में तो ठीक है, जब तक बच्चा शीरख्वार है या 6 माह या 1 साल के दरमियान उसके लिए कुछ रकीक या बिल्कुल नरम ग़िज़ा की ज़रूरत होती है, लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता कोशिश करें कि बच्चे को अपने साथ खाने की आदत डालिए और उसकी ग़िज़ा में हर तरह की चीज़ें शामिल करें, जिसमें अंडा, दूध, दही, फल, सब्जियां, गोश्त और ये सब चीज़ें शामिल हों। सफाई निस्फ़ ईमान है और ये एक ऐसी आदत है कि जो हमें बहुत सारी बीमारियों से बचा लेती है, और इसके ऊपर बाकायदा तहकीक भी है जिससे ये साबित हुआ है कि जहाँ पर सफाई ज़्यादा होती है वहाँ पर बीमारियाँ कम होती हैं। तो बच्चों को होश संभालते ही हाथ धोने की आदत डालिए हर मौके पर, जैसे खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद, खेल के बाद, बाहर से आने के बाद, या जब भी वो अपने हाथों पर कुछ लगा हुआ महसूस करें या उनको कुछ लगा हुआ नजर आए तो उनको अंदाजा हो कि अब उनको हाथ धोना है। इसी तरह से बाथरूम में से आने के बाद भी बच्चों के लिए हाथ धोना जो है वो बहुत ज़रूरी है, और उनको अंदाजा हो कि हमने हाथ किस तरह से धोने हैं। उनको ये सिखाइए कि किस तरह से साबुन के साथ या हैंड वॉश के साथ कैसे हाथ धोए जाते हैं। एक बार हमने एक छोटी बच्ची को देखा, 4 साल की उम्र की बच्ची थी, और वो बाथरूम में खुद से हाथ धो रही थी। हमने पूछा कि आप इतने अच्छे तरीके से कैसे हाथ धो रही हैं? उसने कहा 1 बार, 2 बार, 3 बार हाथ धोते हैं। हमने पूछा ये आपको किसने सिखाया है? तो उन्होंने हमें जवाब दिया कि ये हमें हमारी नानी जान ने सिखाया है। तो ये देखिए, घर में अगर हम ये चीज़ बच्चों को सिखाते हैं तो बच्चे तन्हाई में भी, या जब वो अकेले भी होते हैं तो वो इस आदत को इख्तियार किए रहते हैं। इसी तरह शुरू से बच्चों को नहलाने की, रोज़ाना नहलाने की आदत डालिए। छोटा बच्चा, अक्सर लोगों ने ये ऑब्जर्व किया होगा कि बहुत छोटे बच्चे को जब नहला दिया जाता है तो वो बहुत पुरसुकून नींद सोता है। तो शुरू से ही, पैदाइश के फौरन बाद से ही बच्चे को मुनासिब टेम्परेचर के साथ, जहाँ पर दर्जा हरारत बिल्कुल ठीक हो, ना बहुत गर्मी हो और ना बहुत सर्दी हो, वहाँ पर बच्चे को रखें और उसको नहलाएं। और पानी की दर्जा हरारत जो है उसको भी बहुत मुनासिब होना ज़रूरी है। छोटे बच्चे जो हैं, जो बहुत छोटे बच्चे हैं, वो अपना टेम्परेचर या अपने जिस्म का दर्जा हरारत शुरू में बहुत अच्छी तरह से उनका जो है वो कंट्रोल नहीं होता, इसलिए उनको जब गर्मियों में भी नहलाएं तो उनको नीम गर्म पानी से नहलाना चाहिए। ठंडा पानी उनकी जिल्द के लिए नुकसानदेह भी होता है और बच्चे के लिए भी नुकसानदेह होता है, और इसी वजह से जब पानी का दर्जा हरारत बच्चे की पसंद का नहीं होता तो बच्चे तंग होते हैं और रोना शुरू कर देते हैं, या बच्चे को बहुत सख्ती से जब पकड़ा जाता है तो उससे भी बच्चा रोना शुरू कर देता है, या उसकी आंख में अगर साबुन या शैम्पू या कोई इस तरह की चीज़ चली जाती है तो उससे भी बच्चा रोना शुरू कर देता है। तो इससे माँ ये समझती है कि शायद बच्चे को नहाना पसंद नहीं है, और नहाना पसंद ना होने की वजह भी जो है वो यही है कि या तो पानी का दर्जा हरारत मुनासिब नहीं है, और या फिर जो है वो साबुन और शैम्पू जो है वो बच्चे के लिए मुनासिब नहीं है, या उसको बहुत सख्ती से पकड़ा गया है। इसलिए ये ज़रूरी, और अगर पानी का दर्जा हरारत मुनासिब नहीं है तो बच्चे को नुकसान भी होगा। इसका दर्जा हरारत चेक करने का एक बहुत अच्छा तरीका यह है कि पानी को अपने हाथ की पुश्त पर डालिए। आपको आरामदेह लगे तो फिर वो बच्चे के लिए भी आरामदेह है। उसको बहुत हल्का सा गर्म होना चाहिए ताकि बच्चे की जिल्द जो है वो उसको मुतासिर ना करे। इसी तरह जो बच्चे फीडर पीते हैं या बोतल में दूध पीते हैं, उनको भी दूध देने से पहले आप चेक कर लीजिए अपने हाथ की पुश्त पर डालकर कि क्या ये दर्जा हरारत बच्चे के मुंह में जाने के लिए मुनासिब है या नहीं है। एक मामला ये भी होता है कि जब बच्चे बीमार हो जाते हैं, और ख़ासतौर पर जब छोटा बच्चा बीमार हो जाता है तो माँ को उसके साथ मुसलसल जागना पड़ता है और वो खुद भी बहुत थक जाती है। इसलिए बहरहाल अगर बच्चा बीमार होता है तो उसको फौरन डॉक्टर को दिखाना बहुत ज़रूरी है, और जो भी डॉक्टर दवा तजवीज़ करता है उस दवा को उसी तरीके से और उसी मिकदार में बच्चे को देना भी बहुत ज़रूरी है। इसमें कई बार ये भी होता है कि बच्चे को बुखार होता है लेकिन माँ को एग्जैक्टली पता नहीं होता कि कितना बुखार है। इसके लिए हमेशा थर्मामीटर इस्तेमाल कीजिए
تھرمامیٹر بہت آسانی سے کسی بھی میڈیکل سٹور سے مل جاتا ہے اور بہت مہنگا بھی نہیں ہے. ہاتھ لگا کر جو بخار چیک کیا جاتا ہے یہ کوئی مستند طریقہ نہیں ہے. اس جلد کا جو درجہ حرارت ہے وہ موسم کی مناسبت سے یا جو ہے وہ اس کے مطابق یا بچے نے کتنے کپڑے پہنے ہوئے اس کے مطابق کم زیادہ ہوتا رہتا ہے. اسی طرح سے جب آپ مثال کے طور پر اگر اینٹی بایوٹک دینی ہے تو اینٹی بایوٹک ایسی دوائیاں ہوتی ہیں جن کے جو بیکٹیریا سے ہونے والی سوزش کے لیے استعمال کی جاتی ہیں اور ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ اپنے مقرر وقت پر دی جائیں اور ان کی مقدار بھی جو ہے وہ اتنی ہی ہو. اور عام طور پر یہ دوائیں گھنٹوں کے وقفے سے دی جاتی ہیں, جیسے 6 گھنٹے, 8 گھنٹے, 12 گھنٹے یا 24 گھنٹے. تو اس لیے دن میں 3 یا 4 بار دینے سے ان کا وقت آگے پیچھے ہو جاتا ہے. اس کے لیے کوشش کریں کہ موبائل پر یا گھڑی پر الارم لگا لیں تاکہ وقت کا تعین رہے, اس لیے کہ اگر دوا اپنے وقت پر نہیں جائے گی تو خون میں اس کی مقدار بھی متاثر ہوگی اور جو دوا کی تاثیر ہے وہ بھی متاثر ہوگی اور اس سے جو دوا کا فائدہ ہے وہ بہت کم ہو جائے گا. اور یہ بات بھی ہمیں علم ہونا ضروری ہے کہ ہر بیماری اور ہر بخار کے لیے اینٹی بایوٹک کی ضرورت نہیں ہوتی. ہمارے یہاں عام طور پر چھوٹے بچوں کو جو گلے کی سوزش ہو جاتی ہے یا ان کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے اس میں اگر ضروری نہیں ہے کہ وہ بیکٹیریا کی وجہ سے ہی ہو, کئی بار یہ وائرس کی وجہ سے بھی ہوتی ہے یا کئی دفعہ سمپل سادہ ڈائریا بھی ہوتا ہے. اس میں صرف بخار کم کرنے والی دوا اگر دے دی جائے اور بچے کے ہاتھ باقاعدگی سے دھوئے جائیں اور اس کے جو ہے وہ اس کو نرم غذا دی جائے تو یہ مسائل جو ہے وہ کچھ دنوں میں حل ہو جاتے ہیں. اسی طرح سے جو اینٹی الرجی دوائیاں یعنی حساسیت کو کم کرنے والی دوائیاں ان کا استعمال بھی ہمارے ملک میں بہت عام ہے. یہ دوائیں دل کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہیں, اس لیے ان کو بلا وجہ اور بلا ضرورت استعمال کرنے سے گریز کرنا چاہیے اور ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر بھی یہ دوائیاں بالکل استعمال نہیں کرنی چاہیے. اسی طرح اینٹی الرجی کا ایک عنصر جو ہے وہ درد کش اور بخار کش دوائیوں میں بھی شامل ہوتا ہے, جیسے ایرینیک ہے, جیسے پیناڈول ایکسٹرا ہے. تو کوشش کیجئے کہ ان کی بجائے سادہ پیناڈول یعنی پیراسیٹامول وہ بچے کو دیں یا بروفن استعمال کریں. اور اس کے ساتھ کچھ اور چیزیں ہیں جو بچے کے لیے بہت ضروری ہیں تاکہ وہ بیماری سے بچا رہے. وہ یہ ہے کہ رات کو بچوں کو یہ عادت ڈالیں کہ وہ سونے سے پہلے اپنے دانت صاف کر کے سوئیں اور جب وہ اپنے دانت صاف کر لیں, اچھی طرح اپنے دانتوں میں برش کر لیں تو اس کے بعد وہ کچھ نہ کھائیں. اس عادت کی وجہ سے بچے گلے کی سوزش سے بہت حد تک محفوظ رہیں گے. اسی طرح سے کوشش کریں کہ 2 سال تک جیسے ہمیں کہا گیا ہے کہ مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلائیں, تو یہ دیکھا گیا اور اس کے اوپر بہت بڑی تحقیق ہے کہ جو بچے صرف ماں کا دودھ پیتے ہیں ان میں موت کی شرح بھی بہت کم ہے اور ان میں بیماریوں کی شرح بھی بہت کم ہے. تو کوشش کیجئے کہ بچے کو اپنا دودھ پلائیں اور اب جو بچے ماں کا دودھ پی رہے ہوتے ہیں ان کو 4 سے 6 مہینے تک کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہوتی اور اس کے بعد پھر بچے کو کپ کے ساتھ دودھ شروع کریں اور اس کے ساتھ اس کو جو ہے وہ پانی اور دوسری چیزیں جو کھانے پینے کی ہیں وہ شروع کیجئے. اس لیے کہ جو بچے بوتل سے دودھ پیتے ہیں عموماً موسم کی تبدیلیوں کی وجہ سے یا صفائی کا خیال نہ رکھنے کی وجہ سے اس دودھ کی وجہ سے بھی بچوں میں بہت سارے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں, جس میں پیٹ کا خراب ہونا ہے, جس میں نمونیا ہے, جو پھیپھڑوں کی سوزش ہے اور یہ بچوں کی اموات کی ایک بہت بڑی وجہ ہے. خاص طور پر گاؤں اور دیہات میں ایسے واقعات جو ہیں وہ بہت زیادہ رونما ہوتے ہیں. تو اس کے لیے کوشش کیجئے کہ ماں اپنے بچے کو اپنا ہی دودھ پلائے اور 2 سال کا بچہ جب ہو جاتا ہے تو پھر وہ وہی والا کھانا کھا سکتا ہے جو گھر میں پکتا ہے. کھانے کے ساتھ اور صفائی کے ساتھ جو تیسری چیز بہت ضروری ہے وہ ہے بچے کی نیند. ایک تو یہ کہ اس کے سونے کے اوقات فکس ہونے چاہیے, کب بچے نے سونا ہے تاکہ کب وہ اٹھ سکے. تو اس میں جو نومولود بچے ہوتے ہیں وہ عموماً 24 میں سے 22 گھنٹے تک بھی سوتے ہیں. 3 سے 5 سال کی عمر کا بچہ جو ہے اس کی نیند کی ریکوائرمنٹ 10 سے 13 گھنٹے تک ہے اور اسی طرح سے 6 سے 12 سال تک کی عمر کا جو بچہ ہے وہ تقریباً 9 سے 12 گھنٹے تک سوتا ہے. تو اس کے مطابق بچوں کی نیند جو ہے وہ ایڈجسٹ کی جا سکتی ہے. اگر بچے پوری طرح سے نہیں سوئیں گے تو اس کی وجہ سے بھی وہ چڑچڑی ہوں گے اور ان کی وجہ سے مائیں بھی پریشان رہیں گی اور اس سے بچے کی صحت بھی متاثر ہوگی. وقت پر سونا اور وقت پر جاگنا یہ ایک ایسی عادت ہے جو بچے کو نظم و ضبط کا عادی بنائے گی اور آگے جا کر یہ اس کی زندگی میں بہت کام آئے گی.
اس سے اگلی بات اور جو آخری بات ہے وہ یہ ہے بچے کو دعا سکھانا. چھوٹی چھوٹی بہت ساری دعائیں ہیں جو بچے کے لیے بہت آسان ہیں اور وہ بڑی آسانی کے ساتھ ان کو یاد کر سکتی ہیں، جیسے سونے سے پہلے کی دعا، جاگنے کی دعا، کھانا کھانے کی دعا، کھانے کے بعد کی دعا، باتھ روم جانے کی اور اس کے بعد آنے کی دعائیں. اور ان دعاؤں سے ایک تو بچے کو دعا کی اہمیت کا اندازہ ہوگا اور دوسرا اس کا اپنے اللہ کے ساتھ تعلق بھی آسان ہوگا. تو شروع ہی سے بچے کو دعا کی عادت ڈالنا بہت زیادہ ضروری ہے تاکہ اسے علم ہو کہ زندگی میں سب چیزوں کے ساتھ دعا بہت اہمیت رکھتی ہے. تو یہ تھی چند باتیں جو آج ہم نے کی. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی اور پھر ہم بات کریں گے کسی اور موضوع پر، لیکن بچوں ہی کے بارے میں. اجازت دیجیے. فی امان اللہ. خدا حافظ.